اللہ کی مرضی بھی پیغمبر کی رضا بھی، اللہ کی مرضی بھی پیغمبر کی رضا بھی، عیسیٰ نہ فسد دے موسیٰ اصحابی، داؤد کی لے یوسف ایکن آبی کبابی، بے تابی یعقوب بھی آدم کی دعا بھی، قرآن میں انسانی شیاطین بھی جن بھی، قرآن کی آیات میں رادے بھی ہے دن بھی، قرآن معاون بھی، مداوا بھی، مدد بھی، مسند بھی، محمد کی سند بھی، قرآن خود احکام بھی، حاکم بھی، حکم بھی، قرآن محمد کی صداقت کا برم بھی، نبی نبی یا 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 ختم رسالت تیرے سوا محبوب دو عالم کوئی نہیں، مہمان ہوئے اللہ کے تم، نبیل امین کو پلکوں سے مل مل کے نبی کو جگاتے ہیں، جلدی سے چلو یا سروردی، اللہ تمہیں بلواتے ہیں، دل دوست جامع نورانی اس ماہ خود پہناتے ہیں، انداز کو مٹ مٹ جاتے ہیں اور اپنی جگہ پر لاتے ہیں، مہمان ہوئے اللہ کے تم، یہ جن ملک سب جانتے ہیں، دل وطن میں کیا